بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید ہے سب دوست سب بھائی سب ویور خیریت نال ہو گئے۔ دوستو عمران اسلم وڑا ہے، تسی دیکھ رہے ہو اپنا مویشی منڈی ٹی وی۔ دوستو ویڈیو لائک کر چھڑے ہو، پھر تسی ویڈیو چ مشغول ہو جانا ہے، مصروف ہو جانا ہے، بزی ہو جانا ہے، کیونکہ جانور ہی ایسے ہیں۔ ماشاءاللہ لینے دینے دوستو نصیب نے، لیکن روح خوش ہو جاندے پھر جانور ویکھ کے۔ ماشاء اللہ جی، اسے نصیب والے فرمائے۔ دوجن ویڑ ہے دوستو، منہ جو چھگی ہے، سون والی ہے، ماشاء اللہ جی، ہائی لیول دی ٹاپ کلاس جانور ہے، تو دے نصیب والے دوست۔ دوستو اگے جڑے دوست پرانے ہو ویڈیو لائک کر چھوڑو، جڑے دوست نویں ہو سبسکرائب کر لو اپنے چینل میں، بیل آئیکن دا بٹن دبا لو تاکہ تواڈے تک ساڈے مزید جانوراں دی ویڈیو پہنچ جائے۔ دوستو ساڈی جڑی لوکیشن ہے ضلع سرگودہ تھانہ جاوریاں چک حیات پور، بھیرا انٹرچینج عالم انٹرچینج نزدیک ہی۔ اس تو علاوہ کافی دوست پوچھتے ہیں جی کہ جانور خریدنا ہوئے کس طرح خریدنا جا سکتا ہے۔ دوستو سمپل طریقہ، آسان طریقہ ہے، جڑا جانور دیکھو دی سکرین شاٹ لے لو، اس تو بعد مین پیج جو واٹس اپ ایمو ہے نمبر دیتے ہوئے ہیں سکرین کے اوپر، ڈسکرپشن میں دیتے ہوئے ہیں، عمران بھیا جانور لینا، باقی جانا چاہو تو جا سکتے ہو، جانور لاک کر دیں گے۔ یہ نہیں کہ اِسی ہفتہ ہفتہ تھوڑا انتظار کرنا ہے، وہ ایک دن اِسی اس دن تک انتظار کریں گے تھوڑا پاس۔ اس علاوہ تھی کبو کہ فلان جگہ بھجوا دو جانور، تم بھجوا دیں گے، تھی پیسے اکاؤنٹ آن لائن کراؤ دے آئی صاحب میں، جتنے کبو تو اتنے جانور پہنچ جائے، تو اپنا جو پاس کر لے گی، اپنی تسلی کر لے گی، اتنے جانور تھوڑے کو پہنچ جائے۔ باقی دوستو ماشاء اللہ جی، اس گاؤں کی قیمت کے بارے میں جو وہ سفید جی پہلے تم دکھائیے، 4,50,000 روپے دوستو کی قیمت ہے، ٹھیک ہے گاؤں ہے دوستو۔ دوستو یہ موبائلوں پہ اس طرح نظر نہیں آتی، جیسے جا کے نظر آدی نے سامنے، پھر پتہ لگتا ہے نکیاں وڈیاں پاریاں جانوراں دے چنگی ماریاں دے صحیح تسلی نال واقعی جانور ہے نہیں کوئی۔ تھن ویکھو دوستو، چڈے ویکھو، باڈی دیکھو، ویل دیکھو جی، ماشاء اللہ جی، اللہ پاک لینے دینے والے نصیب کرے۔ اس گاؤں کی دوستو قیمت 4,00,000 روپے، اس بھی دوجا سوا سونا 6,000 کے چھگی مل چکی، ماشاء اللہ جی، کھلے چڈے دی گاؤں کچی 10-12 دن نے تقریباً لے جانے۔ کسی دوست کسی پائے میں کوئی بھی جانور پسند ہوئے وہ واٹس ایپ ایمو تے کال تے رابطہ کر سکتا ہے، جا کے دیکھ سکتا ہے جانور، ماشاء اللہ آئی صاحب کو ہر وقت جانور موجود ہوں گے، جانور آتے جانے رہتے ہیں، ماشاء اللہ جی، سودے نصیبہ نے۔ دوستو ویڈیو لائک کر چڑے دوستو، ریکویسٹ کرتے چھوٹی جی دوست، سر حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے، باقی لپا خیر کرے دوست۔ ایک ہے گاؤں دوستو، یہ گفٹ تم دکھائی سے، ماشاء اللہ تیاری کرتی پھرتی ہے، یعنی 10-12 دن ابھی لینے تھان چڈا دیکھو، ٹھیک ہے دوستو، اللہ حافظ، دعاواں یاد رکھو، اپنا خیال رکھو جی، سی مان کر۔